نام شیف امی حبیبہ ہے. میں یو کے سیرین گلڈ کوالیفائڈ شیف ہوں انٹرنیشنل فورم پہ. میں اپنا خود کا ایک فوڈ بزنس ہے جو رن کر رہی ہوں جس کا نام ہے فوڈ وش بائی حبیبہ. آج جو ہم بنا رہے ہیں اٹس ویری فیمس ڈش, اٹس کال قیمہ کچوری. ٹھیک ہے, جو نارملی رمضان, ویسے تو سارا سال ہم یو نو اس کو کنزیوم کرتے ہیں, لیکن رمضانوں میں یہ بہت ہی ٹیمپٹنگ ہوتا ہے. سب سے پہلے ہم ڈو بنائیں گے. ٹھیک ہے, ڈو کے لیے میں نے میدا لیا ہے, یہ ہے 500 گرام یعنی آدھا کلو میدا. تھوڑا سا نمک ایڈ کریں گے اور اس کے ساتھ ہی ہم اس میں ایڈ کریں گے اجوائن. تین ٹیبل اسپون اس میں گھی ایڈ کرنا ہے. آٹا گوندھنے کے بعد کم سے کم آپ نے اس کو 10 سے 15 منٹ کا ریسٹ ضرور دینا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے پاس کچوری کی اسٹفنگ کے لیے قیمہ ہے 250 گرامس, یعنی کہ پاؤ قیمہ ہے ہمارے پاس. 3 عدد درمیانی پیاز کو میں نے چاپ کر لیا ہے. اس کے ساتھ جو مسالے ہیں, ڈرائی مسالے, ہمارے گھر کے کامن مسالوں سے یہ بن رہا ہے. گرم مسالہ پاؤڈر ہے ہمارے پاس 2 چمچ, 2 چمچ دھنیا پاؤڈر ہے, 2 چمچ زیرا پاؤڈر ہے, 2 چمچ ہمارے پاس لال مرچوں کا پاؤڈر ہے, چٹکی بھر ہم نے ہلدی لی ہے, اور ہمارے پاس ایک گریٹڈ ادرک اور لہسن جو قیمے کی بھنائی کے لیے ریکوائرڈ ہوگا. اس پوائنٹ پہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے, یہ میرے پاس ہے لہسن اور ادرک گریٹ کیا ہوا. ساتھ ہی میں اس میں جو بھی سوکھے مسالے جو میں نے آپ کو بتائے تھے میں ایڈ کرنے جا رہی ہوں. زیرا پاؤڈر, دھنیا پاؤڈر, یہ جو بھی مسالے میں آپ کو بتا رہی ہوں نا, یہ سب گھر کے مسالے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا ریڈ چلی پاؤڈر میں 1.5 ٹیبل یوز کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو زیادہ اسپائس چاہیے آپ اپنے فلیور کے حساب سے کر سکتے, کوئی اس میں لائک روک ٹوک نہیں ہے. اور ہلدی بہت تھوڑا سا یوز کریں گے, اور تھوڑا سا میں اس میں نمک یوز کر رہی ہوں. یہ جو ڈو میں نے رکھا تھا یہ ہم نے 10 سے 15 منٹ کا اس کو ریسٹ دے دیا تھا. ٹھیک ہے, اب ہم آ جاتے ہیں اس کے پیڑے بنانے کی طرف. اب پیڑے بنانے کے بعد ہمارے پاس ہے یہ میدا اور یہ ہے گھی, یہ دونوں چیزیں کمبائنڈ ہوں گی اور اس کی بنے گی لئی. اور انگریڈینٹ وہی ہے جو آپ اس ریسیپی میں یوز کر رہے ہیں, کوئی بھی ایڈیشنل انگریڈینٹ میں نے یوز نہیں کیا. آپ بالکل ویسے ہی اس کو اسموتھ ہاتھوں سے بیلتے جائیں گے, لیکن دھیان آپ یہ رکھیں گے کہ نہ بہت چھوٹا نہ بہت بڑا. ڈبل فولڈنگ میں یہ آپ کا ڈو جو ہے وہ آپ کے پاس آ جائے گا. آپ نے ڈھک کے رکھنا ہے, کھلا نہیں رکھنا. ٹھیک ہے, یہ اس طرح سے ہم نے اس کو بنا لیا. اب سینٹر میں جو قیمہ ابھی ہم نے بنایا تھا, ٹھیک ہے, آپ نے اس کو سینٹر میں بھرنا ہے. فلنگ کا خیال رکھیے گا, بہت اوور نہیں بھریے گا. اچھا, اب اس کا طریقہ ذرا دیکھ لیں. یہاں سے آپ نے اس کو اٹھانا ہے اور یہاں سے اٹھانا ہے. ٹھیک ہے, جیسے ہم ہاف ڈی بناتے ہیں, آپ نے یہاں سے ان دونوں کو اٹھایا. ٹھیک ہے, اور آپ نے اس کو جوائن کرنا ہے. آپ نے اس طرح سے بالکل ہلکے ہاتھ سے اس کو آئل میں چھوڑنا ہے, بہت زیادہ آپ نے ہلانا نہیں ہے. اسپیسیفکلی کچوری ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ ہاف فرائی نہیں کر کے رکھ سکتے. اگر ہم کسی کلائنٹ کو یہ چیز پرووائڈ کرتے ہیں تو ہم اسمبل کر کے اس کو پورا باکس میں بند کر کے دیتے ہیں, اور جب بھی اس نے کھانا ہے اس نے اس کو نکالنا ہے اور اس کو صرف ڈیپ فرائی کرنا ہے.